से जागी तो मेरा लिबास बेतरतीब था और मेरे बिस्तर पर एक गैर मर्द बैठा था। मैं खौफ से उठ बैठी, पर उसी लम्हे कमरे का दरवाज़ा खुला और चच्ची चीखते हुए सबको बुलाने लगी। बोली, देखो इस पर्देदार आलमा के करतूत। वो लड़का भी झूठ बोलने लगा कि मैंने उसे बुलाया था। चचा ने गुस्से से बाल पकड़ते मुझे बेपर्दा ही घर से बाहर धक्का दे दिया। मैं, जिसे आज तक किसी गैर महरम ने ना देखा था, पूरा मोहल्ला मुझे देखने लगा। जब एक बुजुर्ग ने मेरे ऊपर चादर डाली, चच्ची मुस्कुराकर मुझे देखने लगी। मैं उस नेक बुजुर्ग के साथ उसके घर चली गई, पर अल्लाह से इंसाफ मांगने लगी। 3 दिन बाद पूरे मोहल्ले में अधम मच गया, क्योंकि चच्ची, जब मैंने वो सब बातें सुनी तो मेरा दिल टूट गया था। मगर मैंने अम्मा को गले लगाया था और कहा था कि अम्मा बस थोड़ा सब्र, और क्योंकि हमारे दिन भी आने वाले हैं। मगर मैं नहीं जानती थी कि चच्ची इस दौलत के लिए किस हद तक गिरने वाली थी। केस का फैसला होने में चंद ही दिन रहते थे जब अम्मा अब्बा की कब्र पर गई हुई थी। हिस्से से घर वापस आकर आराम करने बिस्तर पर लेटी थी। उस रोज़ मैं हद से ज़्यादा थकी हुई थी, क्योंकि मुझे मदरसे के साथ साथ वकील के पास भी जाना पड़ता था। इसलिए मैं बिस्तर पर लेटते ही सो गई थी। अगर मैं थकी हुई ना होती तो मैं भी अम्मा के साथ अब्बा की कब्र पर जाती और वो सब कुछ ना होता जो कुछ उस दिन हुआ था। जब मैं नींद से जागी थी तो मेरा लिबास बेतरतीब था और मेरे बिस्तर पर एक गैर मर्द बैठा था। मुझे पहले तो कुछ समझ ही नहीं आया था कि मैं कहाँ थी और वो कौन था। मैं खौफ से उठ बैठी थी, पर उसी लम्हे मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला था और चच्ची चीखते हुए सबको बुलाने लगी थी। वो चीख चीख कर कह रही थी कि देखो तो ज़रा इस पर्देदार आलमा के करतूत। मैं मुंह खोले हैरत का मुजस्मा बने बैठी थी। मैं कभी उस लड़के की तरफ देखती जो मेरे बिस्तर पर बैठा मुझे गंदी नज़रों से घूर रहा था, और कभी मैं चच्ची को देखती जो न जाने मेरे खिलाफ क्या कुछ कहती जा रही थी। वो लड़का भी झूठ बोलने लगा था कि मैंने ही उसे बुलाया था। इससे पहले कि मैं उस लड़के का गिरेबान पकड़कर उससे हकीकत जानने की कोशिश करती, वो फ़ौरन रफू चक्कर हो गया था। चच्ची का वावेला सुनकर सभी लोग जमा हो गए थे, मगर अम्मा अभी तक वापस नहीं आई थी। चचा भी मुझसे सख्त लहजे में सवालात पूछने लगे थे कि मेरा उस लड़के से क्या ताल्लुक़ था, मगर मैं हक्का बक्का बैठी उनको यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी कि मैं उस लड़के को नहीं जानती थी। चचा ने मेरे मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा था और मुझे कहने लगे थे कि अगर मैं उसको जानती नहीं थी तो वो मेरे कमरे में मेरे ही बिस्तर पर मेरी इजाज़त के बगैर क्या कर रहा था। इस सवाल का जवाब तो मेरे पास भी नहीं था कि जब मेरा कमरा अंदर से ही बंद था तो वो मेरे कमरे में कैसे आ गया था। मगर इस सवाल का जवाब चच्ची के पास था। वो ज़रूर बता सकती थी कि आखिर वो लड़का कौन था, क्योंकि मेरे कमरे को सबसे पहले उन्होंने ही तो खोला था। मगर उस वक्त किसी ने मुझे मौका ही नहीं दिया था कि मैं उस लड़के से या चच्ची से कुछ भी पूछ सकती। चचा ने मेरी कोई भी बात का यकीन किए बगैर गुस्से से मेरे बाल पकड़कर मुझे बेपर्दा ही घर से बाहर धक्का दे दिया था। मैं तो वो लड़की थी जिसे किसी भी गैर महरम ने दुपट्टे के बगैर देखा तक न था। उस रोज़ पूरे मोहल्ले ने मुझे बेपर्दा हालत में देखा था। बाहर मोहल्ले में इतना तमाशा लग चुका था कि जल्दी अम्मा को भी खबर हो गई थी और वो भी भागती हुई आ गई थी। उनके आने से पहले ही मोहल्ले के एक बुज़ुर्ग ने मुझे चादर दी थी और मुझे अपने साथ चलने के लिए कहा था। उन बुज़ुर्ग के साथ जाने से पहले मैंने एक आखिरी बार चच्ची की तरफ इस उम्मीद से देखा था कि शायद वो कुछ कह देती, शायद उनको अपनी गलती का एहसास हो गया होता। मगर वो मेरी तरफ ही देख रही थी और ऐसे मुस्कुरा रही थी जैसे वो अपने किसी मकसद में कामयाब हो गई थी। और तब मुझे सारी हकीकत समझ में आ गई थी। मुझे सब समझ में आ गया था कि मेरा नाम नताशा है और मेरा ताल्लुक़ मर्दान से है। मैं अपने अम्मा अब्बा के साथ एक बड़े से घर में रहती थी। मैंने होश संभालते ही घर में दौलत की रेल पेल देखी थी। मेरे दादा का दुबई में बिजनेस था। वहाँ पर उनके 3 बड़े रेस्टोरेंट्स थे जहाँ से
हर महीने बहुत ज़्यादा पैसे आते थे। दादा अब्बू के 2 ही बेटे थे, जिनमें से मेरे अब्बा बड़े थे और एक उनके छोटे भाई थे। हमारे घर में दुनिया की हर दौलत, हर आसाइश मौजूद थी। चचा की और अब्बा की शादी भी दादा ने एक साथ ही कर दी थी और जल्द ही अपनी जिम्मेदारी से सबकदोश हो गए थे। उन्होंने अब्बा और चचा को बहुत बार कहा था कि वो उनके दुबई के कारोबार संभालते, मगर उन दोनों ने घर वालों से दूर जाने से इनकार कर दिया था, जिसकी वजह से दादा को ही हर महीने में 3 से 4 बार दुबई का चक्कर लगाना पड़ता था। दादा अब्बू ने बहुत मुश्किल से अपने कारोबार को चलाया था और चाहते थे कि उनके बेटे उनके कारोबार को चलाने के साथ साथ मज़ीद फैलाते, मगर बाबा पाकिस्तान में रहकर ही कुछ करना चाहते थे। जबकि दादा का कहना था कि अगर बाबा पाकिस्तान से बाहर नहीं जाएंगे तो वो चचा को भी अकेले नहीं भेजेंगे, क्योंकि चचा की तबीयत में थोड़ी बहुत लापरवाही थी और दादा को लगता था कि उनकी लापरवाही से दादा का बना बनाया कारोबार ख़राब हो जाएगा। इसलिए वो अपना सारा बिजनेस चचा के हवाले करने को बिल्कुल भी तैयार ना थे, बल्कि अब्बा को ही कायल करने में लगे रहते थे कि वो पाकिस्तान से बाहर जाने के लिए मान जाते। दादा जब भी दुबई से आते तो हमारे लिए बहुत से तोहफे, तोहफ़ और अपने साथ दुबई की कहानियाँ लेकर आते। हर बार उनके पास एक नई उम्मीद होती थी कि शायद अब की बार वो अपने बेटे को मना लेंगे, मगर हर बार उनको मायूसी का सामना ही करना पड़ता था, क्योंकि अब्बा हमेशा उन्हें यही जवाब देते थे कि वो अपने ख़ानदान और शहर को छोड़कर कहीं नहीं जा सकते। दादा भी अब्बा की बात सुनकर फिर खामोश हो जाते थे, लेकिन उनकी आंखों में छुपी मायूसी साफ नजर आती थी। चचा का भी एक ही बेटा था जो मेरी ही उम्र का था। अयास मुझसे 1 साल बड़ा था और उसकी आदत भी चचा की तरह लापरवाही थी। मैं छोटी थी मगर एक हसास दिल रखती थी। दादा अब्बू की आंखों में वो मायूसी देखकर मेरा दिल दुखता था और मैं सोचती थी कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं अपने दादा का साथ दूंगी। मैं खुद उनके रेस्टोरेंट्स में काम सीखूंगी और उनके वो सब ख्वाबों को पूरा करने में उनकी मदद करूंगी जो अब्बा पूरे नहीं कर सके थे। लेकिन वो तो सिर्फ एक नन्ही बच्ची के ख्यालात थे जिन्हें घर में कोई संजीदगी से नहीं लेता था। वक्त गुजरता गया और दादा अबू की सेहत आहिस्ता आहिस्ता गिरने लगी थी। वो अब महीने में 3 नहीं बल्कि सिर्फ 2 बार ही दुबई जाते थे और फिर सिर्फ 1 बार, और उस वक्त मैं 14 साल की थी। जब एक दिन ऐसा आया था जब उन्होंने दुबई का आखिरी चक्कर लगाया था, क्योंकि अब की बार दुबई से वापसी पर उनकी तबीयत कुछ ज़्यादा ही बिगड़ गई थी और डॉक्टरों ने बताया था कि उनका दिल कमज़ोर हो चुका था और उन्हें सफ़र की बजाय आराम की ज़रूरत थी। दादा अबू की तबीयत के बारे में सुनकर पूरे घर में खामोशी छा गई थी। हमारे बड़े से घर में दौलत की चमक धमक तो बाकी थी ही, मगर उसके पीछे जो सायादार दरख्त था वो अब गिरने के करीब था। अब्बा और चाचा ने हर मुमकिन कोशिश की थी कि दादा का हर तरह से ख्याल रख सकते और उनको मुकम्मल आराम देते। एक दिन दादा अब्बू ने अब्बा और चाचा को अपने पास बुलाया था और मैं दरवाजे के पीछे छुपी सब सुन रही थी। दादा अब्बू अब्बा और चाचा को एक बार फिर से वही सब बातें समझा रहे थे जो मैं शुरू से ही सुनती आ रही थी। उस रोज़ भी दादा अब्बू अब्बा को यही कह रहे थे कि मैंने सारी उम्र तुम दोनों के लिए कमाई की है, लेकिन अगर तुम दोनों ने अब भी इस कारोबार को ना संभाला तो वो सब कुछ जो मैंने बनाया था वो ख़त्म हो जाएगा। दादा अब्बू की आवाज़ कमज़ोर थी मगर उनका लहजा वैसा ही उनके इरादे के जैसा मजबूत था। दादा की बातें सुनकर अब्बा ने नज़रें झुका ली थी, लेकिन चचा चाहते थे कि वो दुबई जाएं, मगर वो तब तक नहीं जा सकते थे जब तक अब्बा जाने के लिए राज़ी ना हो जाते। इसलिए वो भी बस अब्बा की तरफ एक मायूस कुन निगाह डालकर रह गए थे। उसी रात मैंने अम्मा से कहा था कि अम्मा, क्या मैं दादा अबू के रेस्टोरेंट संभाल सकती थी? अम्मा ने चौंक कर मेरी तरफ देखा था और फिर मुस्कुराकर कहने लगी कि तुम अभी बच्ची हो और वैसे भी ये सब लड़कों के काम होते हैं। अम्मा का वो जुमला मेरे दिल पर तीर बनकर लगा था। मैंने उसी लम्हे फ़ैसला कर लिया था कि मैं सिर्फ दादा अबू के बिजनेस को ही
نہیں संभालूंगी बल्कि अपनी पहचान भी बनाऊंगी। मैं थी तो बच्ची, लेकिन उस रोज़ मैंने भी अब्बा को समझाने की कोशिश की थी कि वो दादा अबू की बात क्यों नहीं मान लेते, मगर अब्बा ने मुझे ये कहकर मना कर दिया कि उनका कोई बेटा नहीं था और वो हम दोनों औरतों को चचा के हवाले करके मुल्क से बाहर हरगिज़ नहीं जा सकते थे। अब्बा भी जानते थे कि अगर एक बार वो मुल्क से बाहर चले गए तो उनका बार बार आना जाना और साथ में हमारी ज़िम्मेदारी उठाना बहुत मुश्किल हो जाएगी। इसलिए उन्होंने ये मुश्किल फ़ैसला बहुत सोच समझ कर लिया था। वो जानते थे कि चचा की नीयत में लापरवाही के साथ साथ लालच भी था। वो चाहते थे कि दादा दुबई के 3 रेस्टोरेंट्स में 2 उनके नाम कर देते और अब्बा ये भी जानते थे कि रेस्टोरेंट्स चचा के नाम होने की देर थी। वो उसके बाद अपनी फैमिली को लेकर अलग हो जाते और हम से हर तरह का ताल्लुक़ ख़त्म कर देते, मगर अब्बा ऐसा नहीं चाहते थे, बल्कि वो तो सब घर वालों को आपस में जोड़कर इकट्ठा रखना चाहते थे। इसलिए अब्बा ने कभी चचा को ऐसा कुछ नहीं कहा था जिससे उनका दिल दुखता, बल्कि अब्बा तो अयाज से भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे जैसे कि मुझसे। उनको वो भी वैसे ही अजीज़ था जैसे कि मैं, मगर चची मुझसे और अम्मा से हमेशा चिढ़ती थी। वो अगर मुझसे अच्छे तरीके से पेश आती थी तो इसकी भी एक ही वजह थी, और वो ये कि अभी दादा अबू ज़िंदा थे और जिस घर में हम रह रहे थे वो भी दोनों भाइयों के नाम था। इसलिए चची हमारे साथ कोई जुल्म या नाइंसाफ़ी नहीं कर सकती थी। अयास और मेरी तो वैसे भी बचपन से ही दोस्ती थी, क्योंकि हम एक ही घर में साथ तो पले बढ़े थे, मगर चची की कोशिश थी कि वो मुझसे दूर ही रहे। चची के जहन में न जाने क्या खलाफात जन्म ले रहे थे। उस वक्त मेरी उम्र 15 साल के करीब थी और उनको लगता था जैसे मैं उनके बेटे पर डोरे डाल रही थी। चची मुझसे भी अक्सर कहा करती थी कि नताशा, अब तुम बच्ची नहीं रही, इसलिए लड़कों के साथ खेलना कूदना कम कर दो। कभी वो मुझे कहती कि दुपट्टा लेकर रखा करो, ऐसे अयाज के सामने ना आया करो। मुझे उनकी बातों की कुछ खास समझ ना आती थी, मगर अम्मा को सब समझ आता था कि चची क्या कहना चाहती थी। वो साफ साफ यही जाहिर करना चाहती थी कि मैं अयाज से बात तक ना किया करूं, मगर चची ने अयाज को तो कभी ऐसा कुछ नहीं कहा था। जो भी पाबंदियां थी वो सिर्फ मेरे लिए ही थी, जबकि अयाज पर कोई रोक टोक ना थी। अम्मा भी मुझे समझाती रहती थी कि जैसा चची कहती थी मैं उनकी बात मान लिया करूं, क्योंकि अम्मा भी घर में लड़ाई झगड़ा नहीं चाहती थी। मगर कौन जानता था कि चचा और बच्चा हमसे जो मोहब्बत का दिखावा कर रहे थे वो सिर्फ तब तक ही था जब तक दादा हयात थे। दादा की हालत जब से बिगड़ी थी, चचा की कोशिश थी कि वो दादा से ज़्यादा हिस्सा अपने नाम करवा लेते। इसलिए उन्होंने चची को भी ख़ास हदायत कर रखी थी कि वो दादा की खिदमत किया करें। अक्सर ऐसा होता था कि जब अम्मा दादा को खाना खिला रही होती तो चची वो बर्तन हटाकर अपने बर्तन रख देती और दादा को वो खाना खिलाती जो उन्होंने खुद बनाया होता। चची ने अयाज को भी आगे कर दिया था कि वो कभी दादा के सरहाने बैठा उनका सर दबा रहा होता तो कभी उनके कदमों में बैठा उनके पैरों पर तेल का मसाज कर रहा होता। देखने वाले को अंदाज़ा लगाने में ज़रा देर नहीं लगती थी कि वो सब सिर्फ और सिर्फ दिखावा था, वरना सब जानते थे कि दादा की जितनी खिदमत अम्मा ने की थी इतनी किसी ने नहीं की थी। चची को तो वैसे ही कोफ्त होती थी जब दादा खांसते थे, किसी और पर तो शायद चची के इस दोगलेपन का असर हो जाता, मगर चचा तो दादा की अपनी औलाद थे, उनका खून थे। इसलिए दादा को उनकी फितरत के बारे में अच्छी तरह से अंदाज़ा था और उन्होंने वही किया था जो शायद हम सब के लिए बेहतर था। दादा ने चचा और अब्बा दोनों के नाम एक एक रेस्टोरेंट कर दिया था, मगर तीसरे के कागजात उन्होंने अब्बा के हवाले किए थे और साफ कह दिया था कि वो रेस्टोरेंट उनके पोते और पोती के लिए था, जो वक्त आने पर हमारे हवाले कर दिया जाता। दादा के फैसले से घर में अजीब सी खामोशी छा गई थी। अब्बा के चेहरे पर सुकून ज़रूर था, मगर फिर भी उनकी आंखों के पीछे एक अनजानी सी परेशानी छुपी हुई थी। दादा ने जैसे ही तीसरा रेस्टोरेंट हम बच्चों के नाम किया था उसके कागजात अब्बा को सौंपे थे, तो चचा और चची की आंखों में वो चमक साफ दिखाई दे रही थी जो सिर्फ लालच की थी। उन्होंने दादा की तबीयत का लिहाज किए बगैर उनसे बहुत बहस की थी कि आखिर दादा ने ऐसा फैसला क्यों किया था। वो दादा को ये तक कहने लगे थे कि उनका
اس ریسٹورنٹ پر زیادہ حق بنتا تھا کیونکہ ان کے پاس تو ایک بیٹا بھی تھا، جبکہ ابا کا کوئی بیٹا نہ تھا۔ مگر ابا نے ہمیشہ کی طرح دھیمے لہجے میں اور بغیر کسی غصے کے ہمیشہ کی طرح سب کچھ سنا تھا اور صرف اتنا ہی کہا تھا کہ وہ میرا بھائی ہے، وقت کے ساتھ سمجھ جائے گا۔ دادا نے شاید دنیا کو اور انسانوں کی فطرت کو بہت قریب سے دیکھا تھا۔ وہ جان چکے تھے کہ چچی کی مصنوعی خدمت اور چچا کا بناوٹی اخلاق سب وقتی ہی تھا۔ وہ جانتے تھے کہ وقت کے ساتھ سب بڑے فیصلے لیے جائیں گے تو اصل چہرے سامنے آ جائیں گے۔ انہوں نے ہمیں وہ دیا تھا جس کے ہم سب حقدار تھے، عزت، اعتماد اور بھروسہ۔ وہ دادا کے گزر جانے کے بعد وہی ہوا تھا جس کا ہمیں خدشہ تھا۔ دادا کو گزرے ابھی ایک ہی ہفتہ گزرا تھا جب چچی نے اپنا کچن الگ کر لیا تھا۔ وہ تو ہم سے ایسے تعلق ہو گئی تھی جیسے ہمیں جانتی ہی نہیں تھی۔ اماں اور ابا کو چچی کے اس برتاؤ پر کچھ زیادہ حیرانگی نہیں ہوئی تھی کیونکہ وہ تو پہلے سے ہی سب کچھ جانتے تھے کہ ایک نہ ایک دن چچا اور چچی ایسا ضرور کریں گے۔ مگر مجھے تو یقین ہی نہیں آیا تھا کہ یہ واقعی وہی چچی اور چچا تھے جو دادا کے سامنے میرا کتنا خیال رکھتے تھے۔ مگر دادا کے گزر جانے کے بعد تو چچی نے مجھے صاف کہہ دیا تھا کہ میں ان کے گھر کے حصے کی طرف نہ ہی جاؤں تو ہی بہتر ہوگا، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ میں ان کے بیٹے کو اپنی طرف متوجہ کرتی۔ حالانکہ میرا تو ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ چچی کے اس رویے نے مجھے جیسے اندر سے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ میں نے کبھی ان کے بیٹے ایاز کو اس نظر سے نہیں دیکھا تھا۔ ہم تو بچپن سے ایک ساتھ کھیلے تھے، اسکول بھی ایک ساتھ ہی جاتے تھے اور بس اتنی سی ہی تو ہماری دوستی تھی۔ مگر چچی نے جیسے میرے وجود کو ہی آلودہ سمجھ لیا تھا۔ ان کی نظریں جیسے مجھ میں کوئی ایسی نیت تلاش کرنے لگی تھی جو کبھی میرے ذہن کے کسی گوشے میں بھی نہ تھی۔ میں نے اماں کو چچی کی وہ سب باتیں بتائی تھی اور ان کی گود میں سر رکھ کر رونے لگی تھی کہ آخر چچی مجھے ایسا کیوں سمجھتی تھی۔ اماں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا تھا اور صرف اتنا کہا تھا کہ کچھ لوگ اپنی سوچ کے قیدی ہوتے ہیں، لیکن اللہ تو جانتا ہے نا کہ تمہاری نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہے، اس لیے تم بے فکر رہو۔ دادا تو جانے کے بعد جیسے گھر کا سکون بھی اپنے ساتھ ہی لے گئے تھے۔ وہ تو جیسے ایک مرکز تھے جن کے ہونے سے سب گھر کے لوگ ایک دائرے میں بندھے ہوئے تھے۔ مگر پھر چچی اور چچا کا دائرہ ہم سے الگ ہو گیا تھا۔ وہ علیحدہ کھانے پکاتے، ہمیں دیکھ کر چہرہ پھیر لیتے اور ایاز بھی ویسا ہی کرتا جیسا اس کو چچی کہتی تھی۔ ایک دن جب میں صحن میں پودوں کو پانی دے رہی تھی تو وہ میرے قریب آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ مجھے اس میں کچھ عجیب نہیں لگا تھا کیونکہ ہم تو پہلے بھی ساتھ کھڑے باتیں کیا ہی کرتے تھے۔ تب وہ کہنے لگا تھا کہ میں نے اماں کو منع بھی کیا تھا پر وہ بس سمجھتی نہیں۔ تم جانتی ہو نا کہ میں ایسا کچھ نہیں سوچتا جیسا اماں کہتی ہیں۔ میں نے گردن جھکائے بس اتنا کہا تھا کہ پتھر جب دریا کا راستہ روکیں تو دریا رکتا نہیں ہے بلکہ راستہ بدل لیتا ہے۔ اس کے بعد میں نے خود کو ایک نئے معمول کے حوالے کر دیا تھا۔ ابا ہمیشہ سے چاہتے تھے کہ میں میٹرک کرنے کے بعد قرآن حفظ کر سکوں، مگر میرا حافظہ تھوڑا کمزور تھا اس لیے میں قرآن حفظ تو نہیں کر سکی تھی، لیکن میں نے 4 سالہ ایک عالمہ فاضلہ کا کورس ضرور کر لیا تھا اور تب ہی مجھے سمجھ آئی تھی کہ مجھے نامحرم سے پردہ کرنا چاہیے تھا۔ ایاز بھی تو انہی میں سے ایک نامحرم تھا، اس لیے میں نے خود ہی اس کے سامنے جانا چھوڑ دیا تھا۔ اس طرح سے چچی کا مسئلہ بھی حل ہو گیا تھا اور میں بھی نئے مسائل کے بارے میں جاننے لگی تھی۔ مجھے معلوم ہونے لگا تھا کہ میرے لیے کیا ٹھیک تھا اور کیا غلط۔ جب میں نے خود کو دین کی طرف مائل کر لیا تھا تو مجھے دنیا کی کوئی پرواہ ہی نہیں رہی تھی۔ مجھے اس بات سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا کہ چچی اور چچا میرے بارے میں کیا سوچتے تھے یا ان کا ہمارے ساتھ کیسا سلوک تھا، بلکہ مجھے اس وقت صرف اپنے اماں اور ابا کی ہی فکر رہنے لگی تھی اور میں ان کے بارے میں یہ سوچ کر پریشان رہنے لگی تھی کہ مجھے تو وہ گھر سے رخصت کر دیں گے، مگر میرے جانے کے بعد آخر کار ان کا خیال کون رکھے گا۔ مگر میں نے شاید کچھ زیادہ ہی دور کا سوچ لیا تھا، جبکہ قسمت کو تو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ ابا دبئی ریسٹورنٹس کا کام دیکھنے گئے تھے اور کبھی واپس آ ہی نہیں پائے تھے کیونکہ ان کا پلین کریش ہو گیا تھا اور وہ مجھے اور اماں کو چچا کے بے رحم و رویے پر بے آسرا چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ ابا کی موت کا
چچا کو تو بہت فائدہ ہوا تھا کیونکہ تیسرے ریسٹورنٹ کے کاغذات جو کہ دادا نے ابا کے حوالے کیے تھے وہ چچا کے قبضے میں آ گئے تھے اور وہ چاہتے تھے تو ان کاغذات کے ساتھ بہت بڑی تبدیلی بھی کر سکتے تھے۔ ابا کے جانے کی خبر ایک زلزلے کی طرح ہم پر گری تھی۔ پلین کریش، اماں نے کئی بار یہ الفاظ دہرائے تھے جیسے ان کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ مجھے یاد ہے ابا کے جانے کے بعد ہم ماں بیٹی جیسے ایک خالی مکان بن کر رہ گئے تھے۔ ابا کی وہ آواز، وہ ہنسی، ان کے وہ چھوٹے چھوٹے مشورے، وہ سب جیسے ہوا میں تحلیل ہو گئے تھے۔ مگر جو چیز باقی بچی تھی وہ تھا چچا کی نگاہوں میں چھپا ہوا لالچ۔ ابا کی تدفین کے کچھ ہی دن بعد چچا نے اماں کو رسمی تعزیت کے بعد صاف کہہ دیا تھا کہ اب تو یہ گھر بھی ہمیں تقسیم کرنا ہوگا، آخر میں اکیلا وارث جو بچا ہوں۔ اماں نے بھی خاموشی رہنا بہتر سمجھا تھا مگر میں جان گئی تھی کہ وہ لالچی تھے اور ابا کی غیر موجودگی کا پورا فائدہ اٹھانا چاہتے تھے۔ دادا کے بنائے 3 ریسٹورنٹس میں سے 2 تو پہلے ہی تقسیم ہو چکے تھے، جن میں سے جو ایک ابا کے پاس تھا اور وہ اب میری اور اماں کی ملکیت تھا، اور ایک چچا کے پاس تھا۔ تیسرا جو دادا میرے اور ایاز کے لیے چھوڑ کر گئے تھے اس کے کاغذات حادثے سے کچھ دن پہلے ابا نے چچا کے پاس چھوڑ دیے تھے کہ وہ ان کی غیر موجودگی میں دستخطوں کا کام مکمل کروا دے، مگر وہ کاغذات دوبارہ کبھی ہمارے پاس واپس نہ آ سکے تھے، اور پھر وہی کاغذات ابا کی موت کے بعد چچا کے لیے ایک خزانے کی چابی بن گئے تھے۔ میں نے اماں کو سمجھانے کی کوشش بھی کی تھی کہ ہمیں وکیل سے بات کرنی چاہیے تھی کیونکہ وہ سب تو دادا نے ہم سب میں آپس میں برابر ہی تقسیم کیا تھا، پھر چچا کا حق نہیں بنتا تھا کہ وہ ابا کا حصہ بھی ہڑپ کر لیتے۔ مگر اماں نے نم آنکھوں سے کہا تھا کہ جب خون ہی اندھا ہو جائے تو قانون بھی بے اثر ہو جاتا ہے۔ انہوں نے مجھے بھی منع کر دیا تھا کہ میں ان کاغذات کا خیال اپنے ذہن سے نکال دیتی کیونکہ ہم عورتیں کاغذوں سے نہیں بلکہ دعاؤں اور نصیبوں سے جیتی ہیں، مگر میں جان چکی تھی کہ اگر ہم چپ رہتے تو چچا ہر چیز نگل جاتے اور میں ایسا کسی بھی قیمت پر ہونے نہیں دے سکتی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں ریسٹورنٹ کے کاغذات اور کاروبار کی مکمل تحقیقات شروع کرواؤں گی اور اپنا حق ہر قیمت پر واپس لے کر رہوں گی، کیونکہ اگر چچا اور چچی اندھے ہو چکے تھے تو میرے پاس تو جائز اور ناجائز کو دیکھنے کے لیے آنکھیں تھیں نا۔ مگر ان ہی دنوں میں میری زندگی میں ایک اور آزمائش آئی تھی۔ چچا نے مجھے ایک رشتہ دکھانے کی بات کی تھی۔ وہ ایک تاجر تھا جو عمر میں مجھ سے بہت بڑا تھا۔ چچا کا کہنا تھا کہ اب تمہارے ابا نہیں رہے تو اس لیے ان کو میری فکر تھی، لیکن میں جان گئی تھی کہ ان کا مقصد مجھے اس گھر سے نکالنا اور ابا کی باقی بچی ہوئی جائیداد پر بھی قبضہ کرنا تھا۔ میں نے صاف انکار کر دیا تھا۔ چچی جو مجھ سے بے تحاشا نفرت کرتی تھی وہ ایک بار پھر سے میرے ساتھ میٹھا لہجہ اپنانے لگی تھی تاکہ مجھے اس رشتے کے لیے منا لیتی، کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ میرے لیے وہ رشتہ بہت مناسب تھا، لیکن کوئی اندھا بھی دیکھ کر بتا سکتا تھا کہ میرے لیے وہ رشتہ بالکل بھی مناسب نہیں تھا۔ میں نے جو 4 سالہ کورس کیا تھا اس میں مجھے اتنی سمجھ تو ہو ہی گئی تھی کہ میں اپنا اچھا برا اپنے اچھے سے جان سکتی تھی اور اپنی قسمت کا، اپنی زندگی کا فیصلہ بھی خود کر سکتی تھی، مگر چچا اور چچی تو بس یہ چاہتے تھے کہ میں اپنی زندگی کا ہر فیصلہ ان کے حوالے کر دیتی اور وہ مجھے جیسا کہتے میں چپ چاپ آنکھیں بند کر کے ان کی ہر بات مان لیتی۔ اس لیے میں نے صاف انکار کر دیا تھا کہ میں اس تاجر سے ہرگز بھی شادی نہیں کروں گی۔ چچی کو میری یہی بات بہت بری لگی تھی، تب ہی وہ مجھے دھمکانے لگی تھی کہ اگر میں نے ان کی بات نہ مانی تو وہ مجھے اور اماں کو اس گھر سے نکال باہر کریں گی۔ میں سوچتی تھی کہ وہ تو میرے سگے چچا تھے، سگی چچی تھی، آخر ان کا خون اتنا سفید کیسے ہو گیا تھا؟ مگر پیسے کو دیکھ کر تو انہوں نے سچ میں گرگٹ کی طرح رنگ بدل لیا تھا۔ چچی کی دھمکی کے بعد میں ایک پل کے لیے ضرور ڈری تھی، مگر میں نے جلد ہی خود کو سنبھال لیا تھا۔ مجھے علم تھا کہ اگر میں ایک قدم پیچھے ہٹی تو یہ لوگ مجھے اور اماں کو روند ڈالیں گے۔ چچی کے الفاظ جیسے میرے کانوں میں مسلسل گونج رہے تھے کہ اگر تم نے ہماری بات نہ مانی تو ہم تم دونوں ماں بیٹی کو گھر سے نکال باہر کریں گے۔
چچی کا وہ جملہ میرے دل کو تیر کی طرح لگا تھا، مگر اسی لمحے میرے اندر کی لڑاکا لڑکی نے بھی جنم لیا تھا۔ میں نے قرآن اور سنت سے جو علم حاصل کیا تھا وہ مجھے نہ صرف صبر سکھا رہا تھا بلکہ حق کے لیے ڈٹ کر کھڑے ہونے کا حوصلہ بھی دے رہا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اپنا حق لوں گی اور اس کے لیے قانونی راستہ بھی اپناؤں گی، مگر سوچنے اور عمل کرنے کے درمیان ایک طویل فاصلہ تھا جسے طے کرنے کے لیے میرے پاس نہ تو وقت تھا اور نہ ہی وسائل، کیونکہ ریسٹورنٹ سے آنے والی کمائی میں سے چچا ہمیں صرف 30% ہی دیتے تھے جبکہ 70% اپنے پاس رکھتے تھے۔ میں نے ٹھان لیا تھا کہ میں اپنا حق لینے کے لیے عدالت کا دروازہ ضرور کھٹکھٹاؤں گی۔ اماں کو میں نے بتایا تھا کہ میں ابا کی جائیداد کے حق کے لیے کوشش کرنے جا رہی تھی۔ انہوں نے پہلے تو ڈر کر مجھے روکا تھا، مگر جب میری آنکھوں میں عزم دیکھا تو خاموش ہو گئی تھیں۔ ہمارے ایک پرانے جاننے والے وکیل تھے جو دادا کے بہت اچھے دوست تھے اور ابا کا بھی ان سے ملنا جلنا تھا۔ انہوں نے تفصیل سے مجھے سارا قانونی طریقہ کار سمجھایا تھا اور کہا تھا کہ اگر ابا کے نام پر جائیداد ہے اور وہ وصیت کے بغیر چلے گئے تو ان کی جائیداد پر میرا اور اماں کا پورا حق تھا۔ میں نے جائیداد سے متعلق تمام کاغذات کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا تھا۔ چچا کی نظر مجھ پر تھی۔ انہوں نے محسوس کر لیا تھا کہ میں کچھ کرنے والی تھی۔ اب وہ کھل کر میرے خلاف ہو چکے تھے۔ ایک دن انہوں نے مجھے اپنے سامنے بٹھا کر کہا تھا کہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، مگر تم لڑکی ہو، اس لیے تمہارے لیے یہی بہتر ہے کہ تم اپنا گھر بساؤ اور ان باتوں میں نہ پڑو، کیونکہ یہ سب تو مردوں کے کام ہیں۔ میں نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ان کو ان کے ہی لہجے میں جواب دیا تھا کہ اگر بیٹی ہونا جرم ہوتا تو اللہ تعالیٰ بیٹیوں کو بھی وراثت میں حصہ نہ دیتا، اس لیے دین نے مجھے جو حق دیا ہے وہ میں لے کر رہوں گی۔ وہ میری بات سن کر جھنجھلا کر اٹھ کھڑے ہوئے تھے، مگر میری بات کا جواب نہ دے سکے تھے۔ ایک دن جب میں گھر سے وکیل کے پاس جا رہی تھی تو راستے میں ایک موٹر سائیکل میرے قریب آ کر رکی تھی۔ پیچھے سے کسی نے میری چادر کھینچنے کی کوشش کی تھی۔ میں نے چیخ ماری تو وہ لڑکے بھاگ گئے تھے۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ مجھے ڈرانے کی کوشش کی جا رہی تھی تاکہ میں چچا پر کیس نہ کرتی۔ میں گھر واپس آئی تو چچی کہنے لگی تھی کہ یہی ہوتا ہے جب لڑکیاں باہر گھومتی پھرتی ہیں، اگر تمہارے ابا ہوتے تو تمہیں گھر سے باہر قدم رکھنے نہ دیتے، مگر میں نے ان کی بات کا کوئی جواب نہ دیا تھا۔ میں جان چکی تھی کہ یہ سب ان کا ہی کیا دھرا تھا۔ جب وہ مجھے نہ روک سکے تھے تو اب وہ میرے حوصلے کو توڑنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے، مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ میں ایک پختہ ارادہ کر چکی تھی۔ انہی دنوں میں وکیل نے مجھے ایک خوشخبری سنائی تھی کہ ابا نے ایک ریسٹورنٹ کے کاغذات اپنے دستخط کے ساتھ بینک لاکر میں رکھوائے تھے اور ان کے نام پر ہی ابھی تک وہ جائیداد تھی۔ اگر میں عدالت میں دعویٰ کر دیتی تو میری جیت ممکن تھی۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ مجھے لگا تھا جیسے ابا بھی میرے ساتھ ہی تھے اور میری جنگ کو اپنی دعاؤں سے سہارا دے رہے تھے۔ میں نے فوراً عدالت میں دعویٰ دائر کرنے کے لیے درخواست دے دی تھی۔ چچا نے جب یہ سب سنا تھا تو وہ غصے سے پاگل ہو گئے تھے۔ انہوں نے اماں پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا تھا، ان کے خلاف محلے میں جھوٹے الزامات پھیلانے لگے تھے۔ ایک دن تو انہوں نے اماں کو سب کے سامنے طعنے دیے تھے کہ تمہاری بیٹی تو گھر کا سکون برباد کر رہی ہے، کل کو کسی کے ساتھ بھاگ گئی تو ہمیں الزام نہ دینا۔ جب میں نے وہ سب باتیں سنی تو میرا دل ٹوٹ گیا تھا، مگر میں نے اماں کو گلے لگایا تھا اور کہا تھا کہ بس تھوڑا سا صبر اماں، کیونکہ ہمارے دن بھی آنے والے ہیں۔ مگر میں نہیں چاہتی تھی کہ چچی اس دولت کے لیے کس حد تک گننے والی تھی۔ کیس کا فیصلہ ہونے میں چند دن ہی رہتے تھے جب اماں ابا کی قبر پر گئی ہوئی تھی اور میں مدرسے سے گھر واپس آ کر آرام کرنے بستر پر لیٹی ہوئی تھی۔ اس روز میں حد سے زیادہ تھکی ہوئی تھی کیونکہ مجھے مدرسے کے ساتھ ساتھ وکیل کے پاس بھی جانا پڑتا تھا، اس لیے میں بستر پر لیٹتے ہی سو گئی تھی۔ اگر میں تھکی ہوئی نہ ہوتی تو میں بھی اماں کے ساتھ ابا کی قبر پر جاتی اور وہ سب کچھ نہ ہوتا جو کچھ اس دن ہوا تھا۔
जब मैं नींद से जागी थी तो मेरा लिबास बेतरतीब था और मेरे बिस्तर पर एक गैर मर्द बैठा हुआ था। मुझे पहले तो कुछ समझ नहीं आया था कि मैं कहाँ थी और वो कौन था। मैं खौफ से उठ बैठी थी, पर उसी लम्हे मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला था और चच्ची चीखते हुए सबको बुलाने लगी थी। वो चीख चीख कर कह रही थी कि देखो तो ज़रा इस पर्देदार आलमा के करतूत। मैं मुंह खोले हैरत का मुजस्मा बने बैठी थी। मैं कभी उस लड़के की तरफ देखती जो मेरे बिस्तर पर बैठा मुझे गंदी नज़रों से घूर रहा था, और कभी मैं चच्ची को देखती जो ना जाने मेरे खिलाफ क्या कुछ कहती जा रही थी। वो लड़का भी झूठ बोलने लगा था कि मैंने ही उसे बुलाया था। इससे पहले कि मैं उस लड़के का गिरेबान पकड़कर उससे हकीकत जानने की कोशिश करती, वो रफू चक्कर हो गया था। चच्ची का वह वेला सुनकर सभी लोग जमा हो गए थे, मगर अम्मा अभी तक वापस ही नहीं आई थी। चच्चा भी मुझसे सख्त लहजे में सवालात पूछने लगे थे कि मेरा इस लड़के से क्या ताल्लुक़ था, मगर मैं हक्का बक्का बैठी उनको यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी कि मैं उस लड़के को नहीं जानती थी। चच्चा ने मेरे मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा था और मुझे कहने लगे थे कि अगर मैं उसको नहीं जानती थी तो वह मेरे कमरे में मेरे ही बिस्तर पर मेरी इजाज़त के बगैर क्या कर रहा था। इस सवाल का जवाब तो मेरे पास भी नहीं था कि जब मेरा कमरा अंदर से ही बंद था तो वो मेरे कमरे में कैसे आ गया था। मगर इस सवाल का जवाब चच्ची के पास ज़रूर था। चच्ची ज़रूर बता सकती थी कि आखिर वो लड़का कौन था, क्योंकि मेरे कमरे को सबसे पहले उन्होंने ही तो खोला था। मगर उस वक्त किसी ने मुझे मौका ही नहीं दिया था कि मैं उस लड़के से या चच्ची से कुछ भी पूछ सकती। चच्चा ने मेरी कोई भी बात का यकीन किए बगैर गुस्से से मेरे बाल पकड़कर मुझे बेपर्दा ही घर से बाहर धक्का दे दिया था। मैं तो वो लड़की थी जिसे कभी किसी गैर महरम ने दुपट्टा के बगैर देखा तक न था। उस रोज़ पूरे मोहल्ले ने मुझे बेपर्दा हालत में देखा था। बाहर मोहल्ले में इतना तमाशा लग चुका था कि जल्द ही अम्मा को भी खबर हो गई थी और वो भी भागती हुई आ गई थी। उनके आने से पहले ही मोहल्ले के एक बुज़ुर्ग ने मुझे चादर दी थी और मुझे अपने साथ चलने के लिए कहा था। उन बुज़ुर्ग के साथ जाने से पहले मैंने एक आखिरी बार चच्ची की तरफ इस उम्मीद से देखा था कि शायद वो कुछ कह देती, शायद उनको अपनी गलती का एहसास हो गया होता। मगर वो मेरी तरफ ही देख रही थी और ऐसे मुस्कुरा रही थी जैसे वो अपने किसी मकसद में कामयाब हो गई थी। और तब मुझे सारी हकीकत समझ आ गई थी। मुझे सब समझ आ गया था कि आखिर वो लड़का कौन था और उसको किसने मेरे कमरे में आने दिया था। मुझे सब समझ आ गया था। और सच है कि जिस दिन इंसान सच्चाई को अपनी आँखों से देख लेता है, उस दिन वो अंदर से टूटता नहीं है, बल्कि एक नई ताकत से भर जाता है। मेरे साथ जो कुछ हुआ था वो सिर्फ एक इल्ज़ाम नहीं था, बल्कि मेरी शख्सियत, मेरी इज़्ज़त, मेरे वक़ार और मेरे वजूद पर एक हमला था। अम्मा मुझे संभाल रही थी। उनके चेहरे पर दुख, सदमा और एक अजीब सी बेबसी थी। मैंने उनकी गोद में सर रखा था और वो बस मेरा माथा चूमती जा रही थी। हम उस वक्त उसी बुज़ुर्ग के घर में थे जिन्होंने मुझे चादर देकर अपनी बेटी की तरह तहफ़्फ़ुज़ दिया था। मैं बार बार आसमान की तरफ देखकर अल्लाह ताला से इंसाफ मांगने लगी थी, क्योंकि मैं तो पाक दामन थी, पाकीज़ा थी, इसलिए मुझे अल्लाह के इंसाफ का इंतज़ार था। मैंने एक फ़ैसला कर लिया था कि मैं खामोश नहीं रहूँगी। अम्मा मुझे समझाने लगी थी कि जो चच्चा मुझ पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा सकते थे, वो कुछ भी कर सकते थे, मगर मैं कमज़ोर नहीं थी। चच्ची की वो मुस्कुराहट बार बार मेरे जहन में ताज़ा हो रही थी। मैं जान चुकी थी कि वो सब कुछ चच्ची का ही एक बनाया मंसूबा था। चच्ची तो मेरे किरदार पर इल्ज़ाम लगाकर मुझे ना सिर्फ उस घर से निकालना, बल्कि मेरी माँ को भी बेघर करना चाहती थी। रेस्टोरेंट की मलकियत और हमारे नाम की वरासत, सब पर कब्ज़ा करना ही तो उनका मकसद था। मैंने खुद को और अम्मा को बहुत मुश्किल से संभाला था। पहल तो हर किसी ने मेरी बात सुनने से इनकार कर दिया था। मैं खुद एक बदनाम लड़की के तौर पर देखी जाने लगी थी। मोहल्ले वाले और यहाँ तक के
کچھ پرانے دوست بھی مجھ سے نظریں چرانے لگے تھے، مگر میں نے ہار نہ مانی تھی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب میری زندگی میں ایک نیا موڑ آیا تھا۔ وکیل فائز علی نہ صرف ایک ایماندار اور ذہین شخص تھا، بلکہ وہ انسانی وقار کی بھی قدر کرتا تھا۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ اگر میں واقعی سچ کہہ رہی تھی تو وہ سب کچھ میرا حق تھا اور وہ عدالت سے مجھے انصاف دلا سکتے تھے۔ عدالت کا فیصلہ آنے میں زیادہ دیر نہیں لگی تھی، بلکہ 3 دن کے بعد ہی عدالت کا فیصلہ ہو گیا تھا اور اس کے ساتھ ہی اس لڑکے کی بھی ساری حقیقت کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ وہ کون تھا، سب کو بس یہی لگتا تھا کہ میں نے خود ہی اس کو بلایا تھا۔ میں بھی جاننا چاہتی تھی کہ آخر وہ کون تھا جس پر چچی نے اس حد تک اندھا اعتماد کر لیا تھا کہ اس کو اپنے گھناؤنے مقصد کے لیے استعمال کیا تھا، اور وہ بھی چپ چاپ تیار ہو گیا تھا۔ عدالت سے تو مجھے انصاف مل ہی گیا تھا، اس کے ساتھ ہی اس لڑکے کا پردہ بھی اپنے آپ ہی فاش ہو گیا تھا، کیونکہ 3 دن کے بعد ہی پورے محلے میں ادھم مچا ہوا تھا۔ وہی لڑکا چچی کے گھر کے دروازے کے باہر کھڑا چیخ رہا تھا کہ اس کو اس کے پیسے چاہیے تھے جو کہ چچی نے اس کو دیے نہیں تھے۔ چچی نے شاید اس کے ساتھ ایک بڑا سودا کیا تھا کہ مجھ پر الزام لگانے کے بدلے میں وہ اس کو ایک بہت بڑی رقم دینے والی تھی، مگر میں جانتی تھی کہ چچی کی فطرت میں لالچ تھا۔ جب ان کا کام ہی ہو گیا تھا تو ان کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں رہی تھی کہ انہوں نے اس لڑکے کو پیسے بھی دینے تھے۔ ان کو لگا تھا کہ شاید ان کا کام بغیر پیسوں کے ہی ہو گیا تھا، کیونکہ شاید وہ لڑکا کبھی دوبارہ اپنی بدنامی کے ڈر سے اس محلے کا رخ نہیں کرے گا۔ مگر وہ لڑکا تو 3 دن کے بعد ہی اپنے کام کے پیسے مانگنے کے لیے آ گیا تھا، اور پیسے نہ ملنے پر چیخ چیخ کر اس نے محلے والوں کو حقیقت بتا دی تھی، اور میں نے اپنی بے گناہی ثابت کیے بغیر ہی بے گناہ ثابت ہو گئی تھی۔ اس دن محلے کی گلی میں عجیب سا شور تھا۔ چچی کے دروازے کے سامنے لوگ جمع ہو چکے تھے۔ وہی لڑکا جو مجھے بدنام کر کے غائب ہو گیا تھا، وہ چچی کی دہلیز پر کھڑا چیخ چیخ کر سب کو سچائی بتا رہا تھا کہ مجھے اسی عورت نے چابی دی تھی، اسی نے کہا تھا کہ میں بغیر کسی ڈر کے اندر چلا جاؤں۔ ایک لڑکی کو بدنام کرنا ہے۔ مجھ سے وعدہ کیا گیا تھا کہ 50,000 ملیں گے، مگر اب کہتی ہے کچھ نہیں ملے گا۔ محلے والے ہکے بکے اس لڑکے کو دیکھ رہے تھے۔ چچا اس وقت گھر پر نہیں تھے۔ میرے لیے وہ لمحہ ایک عجیب سا انتقام تھا جو میں نے خود نہیں لیا تھا، مگر وقت نے میرے لیے لیا تھا۔ میں عدالت میں بھی جیت چکی تھی اور میری عزت بھی بچ گئی تھی۔ اماں کے چہرے پر بھی سکون تھا۔ محلے والوں کو جیسے شرمندگی نے گھیر لیا تھا۔ وہ سب جو 3 دن پہلے تک مجھے لعنتیں دیتے رہے تھے، اب نظریں چرا کر افسوس کا اظہار کرنے لگے تھے۔ چچی کے جھوٹے بیانات، چچا کی چالاکیاں اور اس لڑکے کی گواہی، سب کچھ فائز نے جوڑ کر ایک اور مضبوط کیس بنا دیا تھا۔ پھر وہ دن آیا جس کا مجھے انتظار تھا۔ چچا پر بھی جھوٹی گواہی اور جائیداد ہتھیانے کی سازش کا مقدمہ ثابت ہو چکا تھا۔ انہیں وراثت سے عارضی طور پر محروم کر دیا گیا تھا۔ مجھے انصاف مل چکا تھا۔ میں نے وہ محلہ ہی چھوڑ دیا تھا۔ اماں اور میں شہر کے ایک کنارے چھوٹے سے فلیٹ میں آ گئے تھے۔ جب میں خود بھی ایک وکیل ہوں، وہ لڑکی جسے چادر چھین جانے کا دکھ تھا، اب اوروں کے لیے چادریں بن رہی ہے۔ وہ جو بے گناہ تھی مگر گناہ گار بنا دی گئی تھی، آج سچائی کے لیے لڑ رہی ہے۔ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ میں نے اتنی خاموشی سے یہ سب جھیل لیا تھا، اتنی ہمت کہاں سے آئی تھی مجھ میں، اور میں بس یہی کہہ دیتی ہوں کہ جب سب کچھ چھین جائے تو یا تو انسان مر جاتا ہے یا پھر خود کو جیتنا سیکھ جاتا ہے۔ آج فائز اور میں ایک دوسرے کا سہارا ہیں۔ اماں کو بھی اپنی بیٹی کے بدلتے حالات دیکھ کر سکون آ گیا ہے، اور وہ میری چچی اور وہ اب قید سے نکل کر ایک کونے میں گمنامی کی زندگی گزار رہی ہیں۔ میں نے اتنی طاقت ہونے کے باوجود بھی چچا کو ایاز کا حصہ واپس کر دیا ہے، کیونکہ میں ان کی طرح بے ایمان نہیں ہوں۔ کبھی کبھی دل چاہتا ہے کہ ان سے جا کر پوچھوں کہ ان کو یہ سب کر کے کیا ملا، مگر پھر خود کو روک لیتی ہوں، کیونکہ اب میری زندگی میں انتقام نہیں بلکہ اصلاح کا جذبہ ہے۔ آج فائز ان ریسٹورنٹس کو بہت اچھے سے سنبھال رہا ہے
جو دادا ابا کے حوالے کر گئے تھے۔ جس کام کو ابا نہ کر سکے آج ان کی بیٹی کر رہی ہے۔